हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के मुबश्शिर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। कल कराची में सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में जो समाअत हुई, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने की और उनके साथी जज जस्टिस काजी अमीन थे, उन्होंने कराची में जो गैर कानूनी तजावुज़ात का केस चल रहा है उसमें एक हियरिंग जो कल की, उसमें कम से कम 2 मसाजिद, एक किडनी हिल पार्क की अल-फतह मस्जिद और तारिक रोड पर वाक़ मदीना मस्जिद को गैर कानूनी करार दिया। और उन्होंने गैर कानूनी ज़ाहिर है पूछ के करार दिया। मसलन मैं आपको बताऊं कि तारिक रोड की जो मस्जिद है उस पर सेक्रेटरी औक़ाफ़ को बुलाया गया और उनसे पूछा गया कि जी ये मस्जिद आपके पास रजिस्टर्ड है, आपने इसकी परमिशन दी है, क्योंकि ये तो जो मास्टर प्लान था या जो नक्शा था उसमें एक पार्क की ज़मीन थी। तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमारे साथ ये मुंसलिक नहीं है। ऐसा होता है कि जो भी कॉलोनी बनती है या जो भी हाउसिंग सोसाइटी बनती है, वहाँ मस्जिद जो है वो औक़ाफ़ के जो ताउन है और मंजूरी के बाद बनाई जाती है। मगर हमने देखा कि हालिया बरसों में मसाजिद की तादाद बहुत बढ़ी है कई जगह पर। तो अब जब सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया और कहा कि ये 2 मसाजिद कम से कम किडनी हिल पार्क वाली अल-फतह मस्जिद को मिस्मार किया जाए और ये जो तारिक रोड के मेन मार्केट में वाक़ मस्जिद है मदीना मस्जिद, जो कि पार्क की ज़मीन थी, उसको भी गिराया जाए और वहाँ जो पार्क की हैसियत है जो लोगों के लिए था उसको रिस्टोर किया जाए। अच्छा, ये हुक्म तो आ गया। उन्होंने कल डीसी को भी बुलाया, डीसी से कहा कि जनाब आप क्या कर रहे थे, ये कैसे हो गया। उन्होंने कहा जी हमने मस्जिद वालों को बुलाया था आज, मगर वो नहीं आए। तो उसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा कि ये ज़ाहिर है डीसी का काम है कि वो ये चीज़ें देखे, ये जो वायलेशंस हो रही हैं। तो उन्होंने कहा डीसी साहब ने कि जी मैं तो सिर्फ इंतज़ामी काम देखता हूँ, जिस पर चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने कहा कि वो इंतज़ामी काम यही है कि आप फाइलें इधर उधर करते हैं और कोई काम नहीं करते। बहरहाल ये हो गया। मगर अब जो है आज एक वीडियो सामने आई है। जमीयत उलमाए इस्लाम सिंध सदर है राशिद सोमरो साहब, उनकी एक वीडियो सामने आई है और जिसमें वो इस फैसले पर अपना रद्द-ए-अमल देख रहे हैं। जी बिल्कुल, और ये वही है कि पहले आप वो गिराएं, फिर मेरी गैर कानूनी जो भी मैंने खड़ी की है। अच्छा देखिए, ऑन द फेस ऑफ इट ये आर्ग्यूमेंट मेरा ख्याल है कि जो नस्ला टावर के रिहायशियों के हक में भी आवाज़ उठा रहे थे उन्होंने भी दी। व्हाट अबाउटरी नहीं, वही वो है व्हाट अबाउटरी, लेकिन फिर भी एक बुनियाद तो हर कोई जाता है दूसरे से शुरू हो, दूसरे से शुरू करें। लेकिन एक सवाल यहाँ बनता है कि अब जाहिर है कि पेट्रोल पंप और अल्लाह के घर में फ़र्क होना चाहिए आइडियली। हमने बहुत देखा है इस कराची शहर में कि हर किस्म की इमारत बनी है ऑन इंक्रोच्ड लैंड या इलीगली बनी है, चाहे वो किसी की रिहाइश गाह हो, चाहे वो कि सम केसेस में स्कूल हो, कराटे क्लब हो। लेकिन क्या इसी कैटेगरी से हम एक इलीगल मस्जिद को भी देख रहे हैं जस्ट एज अ बिल्डिंग, या उसकी कोई एक और हैसियत भी है? देखिए गौर, कानून तो जाहिर है वो उस स्ट्रक्चर को देखता है जो इलीगली बिल्ट हुआ है, वो चाहे मस्जिद है, चाहे अपार्टमेंट है, चाहे कुछ भी है। तो मेरे ख्याल में इसको अगर कानून की लेकिन मस्जिद चूँकि हसास जगह है, इसलिए उससे तो बिल्कुल जायज़ जगह पे तामीर होना चाहिए, उसमें तो एक छींटा नहीं होना चाहिए। इस्लामिक आइडियोलॉजी इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के सरबराह क़िबला अयाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम टू द शो। आप आवाज़ सुन रहे हैं? जी जी आ रही है आपकी आवाज़। अच्छा क़िबला अयाज साहब, हम स्ट्रिक्टली एक दायरे के अंदर रह के आपसे गुफ्तगू करना चाहते हैं कि अमूमी तौर पे जो मस्जिद बनाने का जो क्राइटेरिया है इस्लाम में वो क्या है? क्या किसी भी जगह पे बनाई जा सकती है या उससे पहले छानबीन ज़रूरी है कि किसी सरकार या किसी फ़र्द की मिल्कियत तो नहीं, और अगर ऐसा है तो उसे ख़रीद के उस अराज़ी को तब मस्जिद तामीर की जाए? क्या है उसूल? बिल्कुल वसतुल्लाह खान साहब, बहुत अहम सवाल है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और बाद में जो हमारे इब्तिदाई अदवार हैं, तो उसमें तो हम यही देखते हैं कि मस्जिद की तामीर के लिए ज़मीन के इंतखाब में इंतहाई एहतियात बरती जाती थी और ये इंतहाई कोशिश की जाती थी कि ज़मीन जो है वो हर लिहाज से महफूज हो
اور کسی قسم کی غصب یعنی کوئی ناجائز زبردستی قبضہ یہ زمین مسجد کے لیے بالکل نہ ہو، تو یہ تو بات بالکل ظاہر ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اچھا، اب آپ یہ بتائیے، یہ آپ نے واضح کر دیا کہ یہ کرائیٹیریا ہے، اب یہ جو تاثر ہے کہ مسجد کسی بھی زمین پر کن حالات میں بھی بن جائے، لیکن جب ایک دفعہ مسجد کھڑی ہو گئی تو پھر اسے ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا، از اٹ آل رائٹ؟ اس میں دو قسم کے بلکہ متعدد آراء ہیں۔ اب مثلا جب کوئی جگہ کوئی راستہ اس کی وسعت کی بات ہو تو اس میں بھی فقہا کی مختلف آراء ہیں۔ ہمیں پشاور میں اس قسم کا ایک مسئلہ آ گیا تھا کہ جب یہ طورخم روڈ کی توسیع ہو رہی تھی تو اس میں کچھ مساجد آ گئی جو کہ جائز مساجد تھیں، لیکن وہ راستے کی وسعت کے لیے پھر علماء سے بات ہوئی اور اس میں پھر امام احمد بن حنبل کی ایک رائے سامنے آئی، اور وہ یہ تھی کہ اس صورت میں جب راستے کی وسعت مطلوب ہو، جس طرح آج کل کی مثلاً تجارت ہے، تو پھر یہ ممکن ہے کہ آپ مسجد کا انہدام تو نہ کریں لیکن آپ کسی دوسری جگہ مسجد اس کے بدلے میں تعمیر کر لیں۔ ٹھیک ہے، اور یہ تھی جو جائز۔ ہاں اچھا، لیکن اگر یہ ثابت ہو جائے ہر اعتبار سے، قانونی اعتبار سے بھی اور ویسے بھی، کہ یہ مسجد جو ہے قبضے کی جگہ پہ ہے، تو تب تو اس فقہی شق کا اطلاق نہیں ہوگا غالباً۔ وہ پھر اس میں یہ دیکھا جائے گا کہ مثلاً اس قسم کی مسجد جو بنی ہے تو اس کی پوری ہم نے ایک تفصیل یہ دیکھنی ہے کہ کیا اس کی وجہ سے لوگوں کو زحمت ہے، کوئی راستے بند ہو رہے ہیں مثلاً، یا ایک عمومی پالیسی ہے کہ مثلاً وسعت کی پالیسی ہے اور جس میں مسجد اور مثلاً اور مختلف تعمیر شدہ ایریاز یا مکانات۔ یا صاحب، میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں، وہ سب آپ کی بات درست ہے، لیکن فرض کریں کہ میری ملکیت میں ایک اراضی ہے اور راتوں رات میں نے دیکھا کہ اس پہ ایک مسجد کھڑی ہو گئی، تو اس میں ظاہر ہے کوئی راستہ بھی بند نہیں ہو رہا، کسی کو زحمت بھی نہیں ہو رہی، لیکن کیا وہ مسجد جو ہے میری مرضی کے خلاف میری زمین پہ کھڑی ہونا یہ ٹھیک ہوگا یا نہیں؟ ایسا تو اسد اللہ خان صاحب غصب کی زمین پہ تو نہیں۔ اچھا، اب آپ یہ فرمائیے کہ ایسی مسجد میں جو عبادت ہوتی ہے اس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں آپ؟ اب یقیناً اس میں یہ ہے کہ لوگ جو عبادت کرتے ہیں، اب وہ بہت سارے لوگوں کو تو یہ علم نہیں ہوتا کہ اس کی حیثیت کیا ہے، تو وہ تو متاثر یقیناً نہیں ہوتی، لیکن جن لوگوں نے یہ قبضہ کیا ہے تو ان کا حکم جو ہے یقیناً وہ مختلف۔ اچھا، ایک اور میں بات آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ مسجد قباء جو اسلام کی پہلی مسجد کہی جاتی ہے اور پھر اس کے بعد مسجد نبوی، یہ ان کی زمین کیسے حاصل کی گئی تھی؟ پوری تفصیل جو ہے وہ جو ہے باقاعدہ مالکان سے اجازت لی گئی اور مکمل طور پہ ایک انتخاب ہوا، تو اس میں تو کبھی شائبہ تک نہیں ہے کہ کسی کی مرضی کے خلاف کوئی جگہ کا انتخاب۔ ٹھیک، یہ سنا ہے حضرت ابو ایوب انصاری نے مسجد کی زمین خریدنے میں معاونت کی تھی۔ بالکل بالکل بالکل۔ بہت شکریہ قبلہ صاحب یہ مسئلہ کلیئر کرنے کا۔ اچھا، یہاں جو بنی اب کل کڈنی ہل والی جو مسجد کے بارے میں چیف جسٹس نے کہا کہ جی پورا پارک ہے آپ، اور وہاں کسی قسم کی کوئی ممانعت نہیں ہے، آپ نے نماز پڑھنی ہے آپ پڑھ لیجئے، لیکن اس پارک کو پارک رہنے دیجئے۔ اور پھر پہلے چیف جسٹس گلزار نے بھی، پھر جسٹس قاضی امین نے بھی کہا کہ وہاں قبضے کی زمین پہ کیسے نماز جو ہے وہ جائز ہو سکتی ہے۔ یا ایک راستہ یہ نکل سکتا ہے کہ اگر فرض کریں آپ نے پارک میں مسجد بنا لی صرف اس ضرورت کے تحت کہ نماز بھی پڑھنی ہوتی ہے، تو پختہ سٹرکچر نہ بنائیں جس سے کہ یہ تاثر ملے کہ یہ ملکیتی تاثر ملے۔ آپ ایک جو غیر پختہ سٹرکچر ہے اس کو بنائیں تاکہ یہ تاثر ملے کہ یہ زمین تو پارک کی ہے لیکن عبادت کے لیے کونا مختص کر دیا گیا۔ اچھا، ایک چیز جو کہ نسلہ ٹاور میں بھی ہم نے یہ کہی تھی کہ یہ جب بن رہی تھی تو اس وقت ادارے کیا کر رہے تھے، کیونکہ یہ مسجد جو ہے یہ تقریباً 40 سال پرانی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں کے ایم سی نے یا کسی نے ان کو کوئی کاغذ تھمایا
یا کسی قسم کا وہ کیا، جو کہ آج جب کہ سیکرٹری اوقاف کہہ رہے کہ نہیں ہماری بالکل نہ یہ ملکیت ہے، نہ ہمارا اس سے کوئی تعلق ہے، اور سب ادارے یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب یہ غیر قانونی ہے، مگر وہ مسجد کیونکہ مسجد کی طرف سے کوئی سپریم کورٹ میں کل پیش نہیں ہوا، مگر بعد میں ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جناب جو ہے یہ کے ایم سی نے ہم بلز بھی دے رہے تھے، ہمیں سارا کچھ وہ لے رہے تھے، تو ہمیں یہ تو ہمیشہ سوال اداروں کی بھی ناکامی، یہ تو دیکھیں یہ تو ہے ہی ہے۔ اب میں جو ابھی سوچ رہا ہوں کہ دیکھیں 40 سال سے مسجد قائم ہے، ابھی یہ بیان آیا ہے، اچھا ایک تو ظاہر ہے کہ میرا خیال ہے کہ کنٹیمپٹ کے دائرے میں آتی ہے، پریونٹنگ دی کورٹ فرام اٹس فنکشن۔ شامت کس کی آنی ہے اس میں؟ اگر کسی کی آنی ہے وہ ان کی آنی ہے جنہوں نے اس پر عمل درآمد کرنی ہے، مطلب کہ ڈی سی چیف منسٹر جواب دے بھی ان کو ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو آرڈر دیا تھا، آپ کیوں نہیں گئے؟ میرا خیال یہ ہے کہ جو علماء کرام ہیں جنہیں کہ لاکھوں لوگ مانتے ہیں ٹاپ لیول کے، ان کو اس دفعہ پھر وضاحت کرنی چاہیے کہ مسجد بنانے کا کرائیٹیریا کیا ہے اور کس اراضی پہ بن سکتی ہے، جائز ہے، اور کس پہ بنانا ناجائز ہے۔ یہ وقت کی اہم ضرورت ہے، اس پہ اگر آپ خاموش رہتے ہیں تو یہ بھی کوئی اچھی بات تو نہیں ہوگی۔ ایک وقفہ لے لیں۔ ویلکم بیک۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں روزانہ تقریباً 11 ریپ کے کیس پولیس کو رپورٹ کیے جاتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ اگر ہم پچھلے 6 سالوں کا ڈیٹا لیں 2015 سے لے کے آج تک، تو تقریباً 24,000 کیس رپورٹ کیے گئے ہیں، اور ظاہر ہے یہ صرف رپورٹڈ کیسز کی بات کی جا رہی ہے، جو اصل تعداد ہے وارداتوں کی وہ اس سے کئی گنا زیادہ ہو سکتی ہے اور یقیناً ہے۔ لیکن اگر ہم صرف ان 24,000 کیسز کی بات کریں تو صرف ان میں سے صرف 18% عدالت تک پہنچتے ہیں، بیچ میں کہیں سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے یا کیس ودرا ہو جاتا ہے، اور وہ 18% جو عدالتوں میں پہنچتے ہیں ان میں سے صرف تقریباً 3% کیسز میں ملزمان کو سزا سنائی جاتی ہے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ جو سسٹم ہے یہ نہیں چلتا، یہ سسٹم بروکن ہے۔ اس پر اس کو بہتر کرنے کے لیے کچھ کام بھی کیا گیا ہے۔ اسی سال نومبر میں پارلیمان کے سامنے اینٹی ریپ انویسٹیگیشن آن ٹرائل بل 2021 پیش کیا گیا اور وہ منظور بھی کیا گیا، اب وہ پاکستان کے قانون کا حصہ ہے، اور اس میں ایک بہت ویلکم سٹیپس بھی ہیں کہ جیسے خصوصی عدالتیں بنائی جائیں گی، ملک بھر میں اینٹی ریپ کرائسس سیلز قائم کیے جائیں گے، اور وکٹم اور وٹنس دونوں کو پروٹیکشن بھی دی جائے گی، بلکہ لیگل اسسٹنس اور لیگل فنڈ کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ لیکن یہ تو ہے قانون سازی، اور ہمیں اچھی طرح سے پتہ ہے کہ عمل درآمد سب سے بڑا جو مشکل کام ہوتا ہے وہ ہے اس پر عمل درآمد۔ تو کل کی ہی بات ہے کہ منسٹری آف لا اینڈ جسٹس نے ایک کمیٹی، اسپیشل خصوصی کمیٹی قائم کی ہے، 40 ممبرز ہیں اس میں، جن کا کام ہوگا اس کو عمل درآمد کو یقیناً بنانا، اور اس کی چیئر پرسن ہے سیکرٹری فار لا بیرسٹر ملیکہ علی بخاری۔ آج ہمیں جوائن کر رہی ہیں ڈاکٹر سمیہ سید طارق، آپ ایڈیشنل پولیس جے پی ایم سی اور کلینکل مینجمنٹ آف ریپ کی اسپیشلسٹ بھی ہیں اور اس کمیٹی کا حصہ بھی ہیں۔ تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ڈاکٹر صاحبہ۔ پہلے تو آپ ہمیں ذرا بتا سکتے ہیں کہ یہ جو کمیٹی ہے جو کل ہی بنی اور آپ بھی اس کا حصہ ہے، اس کی ایگزیکٹ پاورز کیا ہوں گی، یہ کیسے مانیٹر کریں گی کہ یہ لا جو بنا ہے ابھی نومبر میں اس پر عمل درآمد بھی ہو رہی ہے؟ السلام علیکم۔ دیکھیے، ایک تو تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می ہیئر۔ یہ جو اسپیشل کمیٹی ہے دس از اے کنٹینیویشن آف دا لاسٹ ون جس نے کام کیا تھا اس پورے بل پر۔ ٹھیک ہے۔ اسینشلی اس کے سارے کمپوننٹس پہ کام کرنے کے بعد پھر ہمیں جو سب سے بڑا پرابلم لگا تھا ایز لائک ممبرس، ہمارا ایک یونانیمس وہ تھا کہ لا ہوگا مگر اس کو امپلیمنٹ کیسے کیا جائے گا۔ تو اس کا حل یہ نکلا کہ جی یہی کمیٹی ٹو سرٹن ایکسٹینٹ اپنے اپنے ایریاز میں اوورسی کرے گی کمپلائنس of whatever the law says and its implementation. تو جیسے میں کراچی میں ہوں تو I will probably be given a task کہ یہاں کے میٹرز کو مجھے
देखना भी होगा और यहाँ के मैटर्स को मुझे रिपोर्ट भी करना होगा, और फिर मैं इसकी मजाज भी होंगी कि मैं कॉम्पिटेंट अथॉरिटी को कंसर्न्ड कंप्लेंट पहुँचा सकूँ ताकि वो वक्त पे रेक्टिफाई हो सके। तो वो अभी डिफाइन होना बाकी है कि किसका क्या क्या काम होगा। ठीक है, अभी तो कमेटी बनी है। अच्छा डॉक्टर साहिबा, आपका जो ज़ाती तजुर्बा है, क्योंकि आप एज एडिशनल पुलिस सर्जन कराची के जिना मेडिकल कॉलेज में, हॉस्पिटल में, आप ज़मीनी हक़ाइक़ से अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। आपकी नज़र में ये जो बिल आया है, मेन इसमें पॉइंट्स क्या हैं जो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, और ऑन ग्राउंड आपकी नज़र में सबसे बड़ी जो मुश्किलात हैं इम्प्लीमेंटेशन की अगर हम बात करें, वो क्या है? अच्छा, पहले तो मैं आपको मेन पॉइंट्स बता देती हूँ, फिर मुश्किलात पे बाद में आती हूँ। देखिए, इसमें जो लैक्यूनी थे पुराने हमारे रेप लॉज में, या जो हम अनड्यू सॉर्ट ऑफ डिपेंडेंस थी DNA पे, बेतहाशा डिपेंडेंस, उसको हमने थोड़ा सा एड्रेस किया है। एक तो रेप की जो डेफिनेशन है उसमें विमेन एंड गर्ल चाइल्ड के अलावा माइनर बॉयज, मेल्स और ट्रांसजेंडर्स वो भी हैं। हाँ, हमारा मेन एम्फेसिस अभी भी बच्चियों पर और खवातीन पर है, बट इन तीन को भी, ये तीन बाकी जो तीन कंपोनेंट्स हैं, इनको भी हाईलाइट किया गया है। फिर रेप पर से सिर्फ पिनाइल पेनिट्रेशन के लिए नहीं कहा गया है, इन एनिमेट ऑब्जेक्ट्स का रेप भी, यानी ऑब्जेक्ट रेप को भी रेप डिफाइन किया गया है। सोडोमी, दैट इज लाइक एनल रेप, इज डिफाइंड एज मेल रेप एज वेल when a male is involved. उसके बाद लीगल असिस्टेंस का प्रॉमिस है, फिर उसके बाद ये एंटी रेप क्राइसिस सेल, उससे पहले एंटी रेप क्राइसिस सेल का प्रॉमिस है। मतलब इससे बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो स्टेट खुद वादा कर रही है कि वो ये सब कुछ प्रोवाइड करेगी। एंटी रेप क्राइसिस सेल में क्विक एग्जामिनेशन, जेंडर बेस्ड वायलेंस के स्पेशलाइज्ड आईओज से क्विक इन्वेस्टिगेशन, क्विक एंड इफेक्टिव इन्वेस्टिगेशन, फिर जेंडर बेस्ड वायलेंस कोर्ट से क्विक एंड इफेक्टिव ट्रायल विद वी आर होपिंग दैट बेटर कन्विक्शन रेट। इसके अलावा जी थोड़ा सा आगे बता दूं आपको, फाइनेंशियल सिक्योरिटी के मतलब विमेन एम्पावरमेंट, उस पर भी बात हम कर रहे हैं। हम साइकोलॉजिकल रिहैब पे भी बात कर रहे हैं इसी लॉ में, और इसके साथ साथ हम एक दारुल अमान या शेल्टर या सेफ हेवन प्रोवाइड करने की भी बात कर रहे हैं। तो बहुत सारी चीजें जो हमने पहले छोड़ दी थी वो हमने इसमें ऐड की हैं, ऐड हुई हैं। डॉक्टर साहब, मेरा एक सवाल था, जो आपने क्विक एंड इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन की बात की, सबसे बड़ा मरहला जो जहां एविडेंस ज़ाया होने का मरहला आता है वो है जब पुलिस को रिपोर्ट होता है, और उसमें जो ताख़ीर होती है उसकी वजह से आपको पता है कि DNA जो है और उसके बाद जो ज़ाया हो जाता है, और जितनी ताख़ीर होती जाती है केस उतना ही मुश्किल हुआ जाता है। तो बेसिक जो पहला पॉइंट है उसकी इफ़ेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन कैसे इंश्योर होगी? देखिए, एक तो ये कि जो एंटी रेप, एक तो सबसे पहली चीज़ जो इसमें हमने कोशिश की है वो ये है कि जेंडर सेंसिटाइजेशन बहुत ज़रूरी है सारे स्टेक होल्डर्स के लिए, बहुत शिद्दत से ज़्यादा ज़रूरी है स्टेक होल्डर्स के लिए, नंबर वन। क्योंकि जब तक हम जेंडर सेंसिटिविटी की बात नहीं करेंगे तब तक एहसास नहीं होगा कि हम आखिर किस चीज़ से डील कर रहे हैं। एक चीज़ तो ये। दूसरा, पाथवेज डिफाइन हुए हैं कि एंटी रेप क्राइसिस सेल तक डायरेक्ट आया जा सकता है और पुलिस वहीं पे मौजूद होगी। इंस्टेड ऑफ गोइंग टू द पुलिस फर्स्ट, कि पहले थाने जाएं और जाके पहले रिपोर्ट कराएं, द विक्टिम्स और सर्वाइवर्स विल बी इनकरेज्ड कि वो पहले एंटी रेप क्राइसिस सेल पे आ जाएं, जहां पर ना सिर्फ उनको पुलिस की असिस्टेंस भी मिल जाएगी, मेडिको लीगल एग्जामिनेशन भी होगा, और साथ ही साथ लीगल असिस्टेंस भी वहीं पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। सॉरी डॉक्टर साहब, आपकी बात काट रहा हूँ। अगेन इम्प्लीमेंटेशन मतलब कि अभी फिर होने चाहिए इम्प्लीमेंट करने के लिए, तो इसके बारे में बात करेंगे इस वक्फे के बाद। वेलकम बैक। डॉक्टर सुमैया, हम स्टेक होल्डर्स की तो बात करते रहते हैं, हम जेंडर सेंसिटिविटी की भी बात करते रहते हैं। मैं बात करना चाह रहा हूँ वसाइल की, क्योंकि जैसे आपने भी जिक्र किया रेप क्राइसिस सेंटर्स या क्राइसिस सेल्स की, जहाँ पर इन्वेस्टिगेशन और एग्जामिनेशन को जल्दी से किया जाएगा, लेकिन मसला ये है कि, और आप अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं, एग्जामिनेशन के लिए आपको चाहिए मेडिकल लीगल ऑफिसर्स, और बिलखसूस
ویمن میڈیکل لیگل آفیسرز WMLOs جو ہم کہتے ہیں. تو اگر ہم صوبہ سندھ سے اسٹارٹ کریں, کتنی WMLOs ہیں اس وقت آن پیپر اینڈ ان ریالٹی؟ میں کراچی کی بات بتاؤں آپ کو, کراچی میں 5 WMLOs ہیں. جی میں کراچی کی بات بتاؤں تو کراچی میں 5 WMLOs ہیں. 5 جی 5 اور جی 5 ہیں. اور obviously اب آپ 3 کروڑ کی آبادی والا شہر ہے, اس میں سے آدھا 1.5 کروڑ کی آبادی ڈیفینیٹلی خواتین کی ہے. تو اٹس ناٹ جسٹ کہ جب تک دیکھیے یہ جو اینٹی ریپ کرائسس سیل کی ہم بات کر رہے ہیں, امپروومنٹ کی بات کر رہے ہیں, جب تک ہمارے پاس ہیومن ریسورس نہیں ہوگا تب تک یہ کوئی بھی چیز کامیاب نہیں ہو سکے گی. اچھا, ہیومن ریسورس کو بھی صرف یہ نہیں کہ ڈاکٹر, کم از کم کتنی خواتین MLOs کی ضرورت ہے 3 کروڑ کے شہر کو؟ کم از کم 40 کم از کم 40. تو کیا مطلب لوگ اس فیلڈ میں آنا نہیں چاہتے یا انسینٹیوز نہیں ہیں؟ ہم سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ بہت بڑا یا پولیٹیکل ول نہیں ہے. نہیں, پولیٹیکل ول ہے, بالکل ہے. میں آئی مسٹ یہاں پر آئی شوڈ ٹیک دی اپرچونٹی آف کنگریچولیٹنگ سندھ گورنمنٹ, جس نے ایکچولی آئی ایم اپریشیٹنگ, ناٹ کنگریچولیٹنگ, آئی ایم سوری, اپریشیٹنگ سندھ گورنمنٹ, جنہوں نے ہمارے پاس ابھی فی الحال 20 سیٹس ہماری انکریز ہو گئی ہیں WMLOs, اور وہ ہوئی تھی ڈیو ٹو ایفرٹس بائی ڈاکٹر قرار عباسی, ڈاکٹر سکندر میمن, شبنم کریم جیسے لوگوں کی ایفرٹ سے. اس میں میرا بھی چھوٹا سا حصہ تھا. سو وی ہیو انکریز سیٹ. اب مسئلہ کیا ہو جاتا ہے پولیٹیکل ول کے ساتھ ساتھ, دیکھیے میڈیکو لیگل از اے اسپیشلائز فیلڈ. میڈیکو لیگل نزلہ زکام کھانسی بخار کی بات نہیں ہے کہ آپ چلے گئے اور جا کے علاج ہو گیا. جو چیز ہم کاغذ پہ لکھتے ہیں وہ کسی کو سزا دلانے کے یا اس کو اکویٹل دلانے کے کام آتی ہے, تو بڑی امپورٹنس ہو جاتی ہے اس کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آج جو کیس میں نے لکھا ہے, آئی ول پروبیبلی بی کالڈ ٹو کورٹ سے ان اباؤٹ ایئرس ٹائم, مے بی کپل آف ایئرس ٹائم اف آئی ایم لکی. اور اگر بہت جیسے 4 مہینے کا ہے اب ہے تو 4 مہینے کے اندر مجھے کال کر لیا جائے گا اس کیس کے لیے. دیٹ مینس کہ نہ صرف میں نے کیس لکھا ہے بلکہ اس کی اونرشپ بھی ہے, اس کو مجھے کورٹ میں جا کے ڈیفینڈ بھی کرنا ہے. تو کورٹ سے بہت زیادہ ہمارے جو ڈاکٹر حضرات ہیں ان کے خیال میں یہ فیلڈ ایسی نہیں ہے جس کے لیے اس کو کریئر کے طور پہ, کریئر چوائس کے طور پہ لیا جائے. مطلب آئی ہیو یٹ ٹو فائنڈ سم ون لائک می who has made a career out. نہیں تو پھر ڈاکٹر صاحبہ یہ پھر گیپ کیسے فل ہوگا؟ مثلاً کیا کوئی پہلے تو یہ بتائیے کہ ان کو ٹرین کہاں کیا جاتا ہے؟ اگر لیٹس سے اگر لوگ ان 20 جو اسامیاں ہیں یہ لوگوں کو ٹرین آپ کریں گی یا کوئی ایک ایسا انسٹیٹیوٹ ہے؟ نہیں, انسٹیٹیوٹ ہمارے پاس کوئی نہیں ہے. وی آر ہوپنگ کہ ہمارا ایک دن فورینسک ڈائریکٹریٹ ہو اور ہم اپنا انسٹیٹیوٹ بھی بنا سکیں, بالکل کر سکیں. بٹ ابھی میں نے 2019 میں سندھ کی جو ہماری WMOs who are working as WMLOs, ان کو میں نے 2019 میں 2 مہینے کا کورس کرایا تھا آن لائن. اور 2 مہینے کا کورس ایسا تھا کہ وی ہیڈ ٹچڈ ایوری سنگل ایسپیکٹ آف میڈیکو لیگل ورک, کہ کس طریقے سے ایگزامن کرنا ہے, سیمپلس کیسے کلیکٹ کرنے ہیں, ان کی پریزرویشن کیا ہے, ڈوز اینڈ ڈونٹس کیا کیا انوالوڈ ہیں اس میں. مطلب دس ریکوائرز تھرو ٹریننگ. اور یہ ٹریننگ جو ہے یہ صرف 3rd ایئر میں پڑھا دیا جاتا ہے سبجیکٹ 6-8 مہینے کے لیے, مگر وہ کافی نہیں ہوتا. اٹس ناٹ انف بیکاز وہ پیورلی اکیڈمک چیز ہے, جبکہ جو ہم کر رہے ہوتے ہیں وہ پیورلی تھیوریٹیکل ہے. یعنی ایسے جیسے میں آپ کو اگر پڑھاؤں کہ اپینڈیکٹمی آپ نے ایسے کرنی ہے اور آپ سے کرواؤں نہیں تو آپ نہیں کر پائیں گے. تو یہی چیز سمجھیے کہ یہ میرے سبجیکٹ میں بھی اس کا امپورٹنس یہ ہو جاتا ہے کہ اگر میں نے پریکٹیکل ہینڈز آن ایکسپیرینس نہیں کروا رہی کسی کو تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اسی طریقے سے ہمارے پاس جو سب سے بڑا ڈرت آ رہا ہے وہ نہ صرف WMLOs کا, ٹرینڈ MLOs کا. اچھا, ہمارے پاس پرابلم کیا آتی ہے کہ ہم اگر انہیں ٹرین کر لیتے ہیں تو وہ بعد میں ہمارے پاس سے چلے جاتے ہیں. مطلب they will go to some lucrative medical field like orthopedics or maybe pediatricians, they will become pediatricians, تو وہ چلے جائیں گے ہمارے پاس سے. تو میری ساری ٹریننگ کا مطلب سمجھیے پھر ڈاکٹر صاحبہ سے آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, اگین ہم بار بار اسی پوائنٹ پر آ رہے ہیں کہ دیکھیں ٹریننگ اپنی جگہ, ٹریننگ کے لیے لوگ ہوں تو پھر کوئی ٹرین ہوگا نا. تو اس کو ہم یقینی کیسے بنائیں؟ آپ بات کر رہے ہیں کراچی شہر, اور اگر سندھ کے دارالحکومت میں صرف 5 WMLOs ہیں تو پھر آپ سوچ سکتے ہیں کہ باقی صوبے میں کیا حال ہے. تو یقیناً کچھ تو آپ کے ذہن میں ہوگا کہ اس کو کس طرح حل کیا جائے, تو وہ کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ ایک تو جو فریش MBBS ہمارے پاس کمیشن ہو کر آتے ہیں یا انڈکٹ ہوتے ہیں گورنمنٹ سروس میں, وہ ہمیں دیے جائیں فریش MBBS. ٹھیک ہے, آپ ایک اور آپشن بھی کر سکتے ہیں کہ ولنگنس ان کی لے لیں
दूसरा, इसको ना करियर पाथ बनाने के लिए बहुत जरूरी है कि इसमें कोई इंसेंटिव दिया जाए. लाइक मैं सिंध मेडिको लीगल, आई हैव हैड द ऑनर ऑफ सर्विंग ऑन सिंध मेडिको लीगल रिफॉर्म्स कमेटी एज वेल. वहां पर हमने सजेस्ट किया था कि जितने एमएलओज और डब्ल्यूएमएलओज काम कर रहे हो, जो यंग वाले हमारे आ रहे हैं या पुराने जो काम कर रहे हैं, उन सबको एक बेसिक सैलरी एज एन अलाउंस, एक्स्ट्रा अलाउंस दी जाए ताकि वो एक इंसेंटिव के तौर पे काम करेगी. तो दे विल वर्क विद अस. तो वो हुआ? नहीं हुआ. तो फिर जाहिर है, तो फिर तो देखिए हम तो सजेस्ट करने वाले लोग होते हैं ना, करना ना करना तो फिर इट्स तो आउट ये ऑफ आवर हैंड. जिस कमेटी में अभी आप हैं, अब जाहिर है कि अभी ही बनी है, इसमें ये पॉइंट रेज होगा? मेरी पूरी कोशिश होगी कि हम ये रेस करें, बिकॉज जब तक हमारा ह्यूमन रिसोर्स वाला इशू सॉल्व नहीं होगा तब तक हम कैसी ही फैसिलिटी, इंफ्रास्ट्रक्चर, चीजें, रेप किट्स बाहर से क्यों ना मंगवा लें, हम प्रोवाइड क्यों ना करें, कोई फायदा नहीं है. कोई फायदा नहीं है. अगर आपके पास 10 गाड़ियां हैं लेकिन कोई गाड़ी चलाने वाला नहीं है तो गाड़ियों का फायदा नहीं है. डॉक्टर साहिबा, वक्त कम है, मैं बस एक आखिरी आपसे एक चीज पूछना चाह रहा था कि ये तो आपने बात की कराची की, आपने बात की सूबा सिंध की, पूरे मुल्क में क्या सिचुएशन है? तकरीबन यही सिचुएशन है WMLOs की या माइनस? यस, यही सिचुएशन है, प्लस माइनस. यस, कुछ ऐसी जगह हैं जहां पर आपको पॉकेट्स मिल सकती हैं कि चलो जी यहाँ पर एक वक्त में 3-4 लोग अवेलेबल हैं. बट मैंने ऐसे भी शहर देखे हैं जहाँ से इवन मतलब मैं पेशावर में भी ट्रेनिंग करा के आई हूँ, मैंने इस्लामाबाद में भी ट्रेनिंग कराई है, मैं शहजादपुर में अभी पिछले हफ्ते ट्रेनिंग करा के आई हूँ. तो मैंने ये देखा है कि कुछ जगह तो ऐसी हैं जहाँ 40 किलोमीटर ट्रैवल करना पड़ता है मेडिको लीगल के लिए. थैंक यू सो मच. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सुमैया. तो अगेन कानून बन गया है, कमेटी गई है, जैसा कि होता है ग्राउंड पर जैसा ये सिचुएशन है. वक्फा ले. वेलकम बैक. गुज़िश्ता हफ्ते भारत की रियासत उत्तराखंड के दारुल हुकूमत हरिद्वार में धर्म संसद के नाम से जो मजहबी कॉन्फ्रेंस हुई, उसने अब तक भारत में इर्ताश पैदा कर रखा है. इस कॉन्फ्रेंस में खुल्लम खुल्ला मुसलमानों और मसीही अक़लियत की नस्ल कुशी की बातें हुई और ज़ोर दिया गया कि फ़ौज, पुलिस और आम हिंदू शहरी नस्ली सफाई के काम में हिस्सा लें, जिस तरह बर्मा में रोहिंग्यास के साथ हुआ है. फाइनल सोल्यूशन. अगरचे अगले दिन बड़े रद्दोकत के साथ FIR भी दर्ज हुई, मगर आज तक एक आदमी भी हिरासत में नहीं लिया गया है. इस दौरान भारतीय सुप्रीम कोर्ट के 76 वकला ने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के नाम एक ख़त में मुतालबा किया है कि वो हरिद्वार में मुनक़्क़िद धर्म संसद की जानिब से फैलाई जाने वाली नफ़रत का असख़ुद नोटिस लें. ऐसा ही एक इज्तिमा दिल्ली में भी हुआ और दोनों इज्तिमात में एक ही तरह की बातें की गईं. वीडियो पर सारा रिकॉर्ड मौजूद है. ख़त में कहा गया कि ये सिर्फ तकरीरों का मामला नहीं बल्कि एक बरादरी के लोगों को मार डालने की अपील की गई है. इससे ना सिर्फ लाखों मुसलमान बल्कि मुल्की यकजहती और सालमियत को भी संगीन ख़तरा लाहक हो गया है. ख़त के मुताबिक नफ़रत फैलाने वालों के ख़िलाफ़ पहले भी कोई कार्रवाई नहीं हुई, लिहाजा आला तरीन सतह पे अदलिया को फ़ौरी मुदाखलत करने की अशद ज़रूरत है, इससे पहले कि पानी सर से ऊंचा हो जाए. नसीरुद्दीन शाह को हम सब जानते हैं. मैं तो कम से कम कॉलेज के ज़माने से उनकी फिल्में देख देख के बड़ा हुआ हूँ, आपने भी देखी होंगी. नसीरुद्दीन शाह के जो बड़े भाई थे लेफ्टिनेंट जनरल ज़मीरुद्दीन शाह, वो डिप्टी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे भारतीय फ़ौज के. इनकी जो अहलिया है नसीर की, उनका नाम है रत्ना पाठक शाह. ये मैं इन्फॉर्मेशन क्यों दे रहा हूँ कि आज के भारत में ये बहुत ज़रूरी है. भले आपका नाम मुसलमानों वाला हो, आप सेकुलर हों या मजहबी हों, लेकिन आपको इस तरह के रेफरेंसेस अगर आपके पास हैं तो वो देने पड़ते हैं और उसकी वजूहात सब जानते हैं. ऐसे माहौल में नसीरुद्दीन शाह ने सरकर्दा सहाफ़ी किरण थापड़ को एक इंटरव्यू दिया और कहा कि जो लोग मुसलमानों की नस्ल कुशी की बात खुल्लम खुल्ला कर रहे हैं वो दरअसल मुल्क को खाना जंगी में झोंकना चाहते हैं. नसीरुद्दीन शाह से सवाल पूछा गया कि जो हरिद्वार में जो मंसूबा बनाया गया है, अगर उस पर अमल दरामद शुरू हो तो क्या रिएक्शन होगा. तो जाहिर है कि उनका यही था कि जी 20 करोड़ मुसलमान हैं भारत में, अगर आप उनकी गले काटने की कोशिश करेंगे तो जाहिर है वो अपने घरों को, अपने घर वालों को, अपने बच्चों को प्रोटेक्ट करने के लिए वो भी लड़ेंगे. और जिसका मतलब है कि सिर्फ फिर खाना जंगी ही होगी. लेकिन उसके साथ साथ एक और भी बात की है
کہ مودی اس پر بالکل خاموش ہے، اور انفیکٹ خاموش کیا، ان کے اپنے منسٹرز ہی اسی طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں، اور یہی ان کا پلان ہے. ایک تو ان کے سیاسی مقاصد اور ان کے نظریاتی مقاصد دونوں اسی طرح پورے ہوتے ہیں. کیونکہ اگر آپ نے یہ کیلکولیٹ کر لیا کہ اگر ہم ہندوؤں کی اکثریت ہمارے ساتھ ہیں تو ہم ہمیشہ اقتدار میں ہی رہیں گے، جس کا مطلب ہے کہ مسلمز پھر ایک ڈسپوزیبل پاپولیشن. اچھا، نصیر الدین شاہ سے کرن تھاپر نے یہ بھی پوچھا کہ کیا وہ مودی کے انڈیا میں خود کو ایک دوسرے درجے کا شہری سمجھتے ہیں، خوفزدہ ہیں، مایوس ہیں، غصے میں ہیں، یا پھر مستقبل سے نا امید ہیں؟ اچھا، اب یہاں پر تھوڑی سی ہوپ فل بات کی ہے کہ جی دیکھیں رات بالآخر ختم ہو ہی جاتی ہے، سورج نکل ہی آتا ہے، اور یہی ہے کہ جو بھی ظالم ہوتا ہے، ڈیسپوٹ کا لفظ استعمال کیا ہے، بالآخر اس پر تباہی اور بربادی آتی ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہ جو ہسٹری کی سائیکل ہے نا، اس میں بہت وقت لگتا ہے، اور تباہ ہونے سے پہلے وہ لاکھوں یا کروڑوں لوگوں کو تباہ کر کے جاتے ہیں. دیٹ از the only problem here. باقی جو انہوں نے باتیں کی ہیں صحیح ہے، ظاہر ہے کہ یہ بالکل یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل آپ امید نہ ہاریں، کیونکہ وہ چاہتے ہی ہیں کہ آپ خوف زدہ ہوں اور آپ سہمے رہیں. لیکن جو وہاں پر ابھی جو سچویشن چل رہی ہے اور جو یہ لہر چل رہی ہے نا، یہ کہیں ان قریب یہ سائیکل رکنے نہیں والی. تو یہ تھا نصیر الدین شاہ کے خیالات. اجازت دیجیے، خدا حافظ. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں، تو کوئی حرج نہیں ہے، اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں جی، ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز، نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے، میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.